مبارك مع رمضان في سرفراز فرمايا اور آج بالخصوص میں رہنے والے حاجی اور حاجی کے بارے میں خلاف کرتے ہیں جو آج کا افطار دعوت اہتمام ہوا میں اللہ سے دعا ہوں کہ رب العالمین اس افطار دعوت کی برکت سے روزگار ایک ایک روزگار کا روزہ قبول فرمائے اور جو افطار کا اہتمام کرے حاجی اور حاجی کے بھائیوں کی طرف سے برکت سے ان کے گھر میں ہم امان پروردگار ان کے پہلے خاندان کو اپنا امان میں لگے پروردگار کمروں میں برکت دے اللہ صحت و عافیت کے ساتھ ان کی والدہ ان کے خاندان کو رکھے اور اللہ ان سے دین کے کام دے میں دعا کروں کہ پروردگار تمام مسلمانوں کو اس رمضان کے ماہ میں مبارک مہینے میں ان کی مشکلات آسان فرمائے جو بیمار ہے پروردگار ان کو صحت دے جو بچیاں کرو نسبتوں کا انتظام فرمائے جو مفلوج ہے قرضوں میں ہے رب العالمین ان کے قرضوں کے بوجھ سے نجات دلائے جو گمراہ ہے ان لوگوں کو راہ پہ لے کے آئے جو پروردگار آج جو حالات ہیں ساری دنیا میں ان خصوص میں گزارش ہے تمام مسلمانوں سے کہ اس ماہ رمضان کے مبارک مہینے کی عبادتوں میں بیت المقدس کے لیے دعا کریں عالم اسلام کے لیے دعا کریں جو مسلمانوں پہ ظلم ہو رہا ستم ہو رہا اللہ ظلم کرنے والوں کو خلاف اللہ کرے برباد کرے یہود و نصارہ کی طاقتوں کو تباہ اتار برباد کرے مسلمانوں کو نیک بنا دے ایک بنا دے متحد کر دے اس ملک کے اندر جو مسلمانوں پہ حالات ہیں پروردگار تو مہربان ہو جائے تیرے حبیب کے صدقے طفیل میں نالین پاک کے صدقے میں اہل بیت کے صدقے میں اللہ تو مسلمانوں پہ رحم کر ہم گناہ گار ہیں سیاہ کار ہیں مگر تیرے حبیب کے اللہ غلام ہے ملام ہے تیرے حبیب کے صدقے طفیل میں ہمارے پہ رحم کر پروردگار ہمارے میں کوئی نفاق ہے تو پروردگار نفاق سے اختلافات کو ختم کرنے کی صلاحیت دے تمام مسلمانوں کو متحد کر اور بالخصوص میری گزارش ہے نوجوانوں سے کہ اس ماہ رمضان میں بالخصوص تاخ راتوں میں گاڑیاں لے کے رات پھرنا اور وقت برباد کرنا نہیں ایک ایک لمحہ اور یہ بچوں کی نوجوان بچوں کی ایسی ہے کہ نوجوان اور دین کا ایک بہترین نمونہ پیش کرنا اللہ سے دعا ہے کہ اللہ خیر کا کام لے اللہ شر سے محفوظ رکھے شر پیدا کرنے والوں سے محفوظ رکھے متحد رکھے آباد رکھے مسلمانوں کے گھروں کو آباد رکھے مسلمانوں کے گھروں میں خیر و برکت دے کمائی میں خیر و برکت دے صحت دے عافیت دے خوش رکھے آمین مرحبا یا رمضان مرحبا یا رمضان مرحبا یا مبارک
روزداروں کے لیے روزہ کھلانے کے لیے اکبر صاحب اور ان کے بھائی وغیرہ جو ہے سعید فیملی جو ہے یہاں پر جو ہے اہتمام کی ہے, ہم ان کا مغنون ہیں, شکریہ ادا کرتے ہیں. روزدار کو روزہ کھلانا بہت بڑی ثواب ہے اور ہم دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ہمارے روزوں کو قبول فرمائے, ہماری عبادتوں کو قبول فرمائے, ہمارے ٹوٹے پھوٹے جو ہے ہم جو روزے رکھ رہے ہیں اللہ اپنی رحمت سے کرم سے قبول فرما لے, آنے والے روزے جو ہے بچے ہوئے ان کو پورے اخلاص کا ادا کرنا آسانی فرمائے. سر یہ بچوں کے لیے مطلب رمضان کے کچھ آپ کچھ بتانا چاہ رہے ہو لوگ کس طرح سے گزارنا ہے؟ ہمارے پاس جو ہے پوری شریعت ہے, میں سارے ہاسٹل کے تمام بچوں سے یہی کہوں گا کہ پورے جو ہے سنت کے ساتھ شریعت کے ساتھ اپنی زندگی گزارے, سب سے پہلے اپنے ماں باپ کی خدمت کرے, اور ماں باپ کی خدمت کرنے سے آپ کو دنیا بھی مل جائیں گی آخرت بھی مل جائیں گی. سبحان اللہ سبحان اللہ.